अस्सलाम वालेकुम। अच्छा तो गाइज़ आज हम लोग मक्का से मदीना जा रहे हैं और मेरा दिल कोई सैड हुआ है ना, मेरा दिल ही नहीं कर रहा कि मैं मक्का से मदीना जाऊँ। पता नहीं क्यों काबा से कोई इश्क सा हो गया है, मतलब जाने को दिल ही नहीं कर रहा, मेरा बहुत दिल ख़राब। ऑब्वियसली काबा है ही ऐसी जगह, अल्लाह ताला का घर है, किसका दिल चाहेगा। अच्छा मदीना के बारे में इतना कुछ सुना हुआ है बचपन से आज तक कि बहुत पुरसकून जगह है, मतलब इतनी बातें सुनी कि बंदा एक्साइटेड हो जाता है कि ऑब्वियसली मक्का में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है आपको। और जो मदीना जब आप जाते हो ना तो उधर रिलैक्स होकर नफल पढ़ो, कुरान पढ़ो, नमाज़ें पढ़ो और बस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद का दीदार करो बस। अच्छा तो गाइज मक्का से मदीना बसेस भी चलती हैं, बेतहाशा बसें चलती हैं, 24/7 बसें चलती हैं, ठीक है, मतलब फुल टाइम खुली वाली कोचेस चलती हैं। तो अब वो आई थिंक पर पर्सन 60 to 70 सऊदी रियाल है। तो लेकिन हम लोगों ने सोचा कि हम लोग बंदे ज़्यादा हैं और बच्चे तंग भी होंगे, तो क्यों ना हम लोग अपनी प्राइवेट टैक्सी करके जाएँ। तो प्राइवेट टैक्सी, इनका मैं नाम मेंशन कर दूंगी, इनका नंबर भी मेंशन कर दूंगी। खा के मैं तो फेडअप हो चुकी थी, मुझे था कि कोई पाकिस्तानी घरेलू टाइप ऑफ खाना और कड़क चाय चाहिए मुझे। तो इन भाई ने रिकमेंड किया, इन्होंने सर्विस पे रुका और मैं कहती हूँ यार क्लास का खाना था, क्लास का, मतलब मज़ा आ गया। और चाय पी के तो मैं कहती हूँ यार बिल्कुल पाकिस्तान के ढाबे वाली चाय थी। अच्छा यार जब आप सऊदी आ जाते हो ना तो जिधर जिधर दूर दूर तक आपकी नज़र पड़ती है ना, आपको खुले खुले मैदान, रेतीले पहाड़ और मतलब बहुत ड्राई जगह नजर आएंगी। लेकिन जैसे ही मदीना में एंटर होते हो मैं कहती हूँ क्या वाइब है, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। मदीना शहर को इतना कोई खूबसूरत तरीन बना हुआ है कि मैं देख के दंग की दंग रह गई, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, तो गाड़ी में लगता है आपको टाइम तकरीबन 3 से 4 घंटे ईजीली आपको लग जाते हैं मक्का टू मदीना आने के लिए, ठीक है। लेकिन अगर आप बस में आते हैं तो उधर आपको 7 से 8 घंटे ईजीली लग जाते हैं। अच्छा जैसे ही आप लोग मदीना एंटर होते हैं ना तो मैं कहती हूँ आप लोगों को खजूरों के जो दरख्त है ना बेतहाशा नजर आते। मैं कहती हूँ इधर खुले खुले बाग हैं माशाल्लाह से, मतलब देख के बंदे का दिल खुश होता है। तो गाइस वैसे भी अगर आप लोगों ने खजूरें खरीदनी होती है ना वापस अपनी कंट्री में लेके जाने के लिए, ऑब्वियसली एक सौगात है सऊदीया की, अजवा है या दूसरी मजदूल है या जो भी आपने खजूर लेनी है, तो रिकमेंड करते हैं हर कोई कि आप लोग ना मक्का से की बजाय मदीना से लें, क्योंकि उधर की खजूर का मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगी जब भी आप लें, क्योंकि मेरे हस्बैंड को इस दफ़ा मैंने लेते हुए देखा है। जब भी खजूर लें, बड़ी खजूर लें और उनसे दुकानदारों से पूछें फ्रेश है कि नहीं है। अगर फ्रेश नहीं है तो वो जो बचपन से मैं तो देखती आ रही थी, मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा मोटी और फ्रेश खजूर खाई है जो मेरे हस्बैंड ने खरीदी है, ठीक है। मतलब मैं बचपन से जो लोग दे रहे थे या जो हम लोग खा रहे थे वो ऐसी थी खजूरें कि वो बिल्कुल सुखड़ी हुई छोटी सी, मतलब बिल्कुल कमज़ोर, जान निकली उनकी, ऐसी अजवा खजूरें थी। तो आप दुकानदारों के पास जब जाएं और आप उनसे पूछें अगर फ्रेश है तो वो आप चेक करें, आपको टेस्ट करने को भी देंगे वो लोग। तो वाई नॉट आप अच्छी खजूर लेके आएँ जब लेके आएँ, क्योंकि जो सड़ी हुई छोटी हुई बिल्कुल मुचड़ी हुई खजूर होती है ना वो बहुत पुरानी खजूर होती है। तो आई वुड रिकमेंड कि आप जब भी दुकान में जाएँ खजूर लेनी है तो आप उनसे पूछें फ्रेश है तो ठीक है, वरना फिर आप मर्जी है आप लोगों की। लेकिन हम लोग तो दूसरी बार लेके आए और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस यही हुआ कि मतलब मैं इतना मज़ा आया वो फ्रेश खजूर खा के आप लोगों की सोच है। अच्छा जी, तो माशाल्लाह से हम इतने प्यारे खूबसूरत मदीना में आ चुके हैं, हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में आ चुके हैं। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था, इंतहा की मैं कहती हूँ खूबसूरती है। मक्का एक तरफ, मक्का सिंपल है, सादा है, लेकिन मैं कहती हूँ मदीना इतना मॉडर्नाइज किया हुआ है, इतना खूबसूरत और इतना साफ़ सुथरा कि तुम लोग की सोच है। तो इधर भाई ने मुझे कहा कि बाजी आपने अगर जाना है तो मैं आपको उस तरफ से लेके जा सकता हूँ जिधर से आपको स्ट्रेट व्यू नज़र आएगा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक का। तो मैंने कहा हाँ जी प्लीज़ मुझे लेके जाएँ, उधर दिखाएं। तो जिस तरह मैंने देखा तो मैं तो उछल पड़ी, मैंने कहा दिख गया हरा गुंबद दिख गया, जो बचपन से देखते आ रहे टीवी में। इतनी एक्साइटमेंट थी, इधर से आगे बैरियर लगे हुए, इधर से आगे नॉर्मल गाड़ियाँ नहीं जा सकती आई थिंक, तो फिर वो हमें नहीं लेके गए। लेकिन ये है कि मैं कहती हूँ यार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा उसके बाद फिर हम लोग होटल गए हैं, मुँह हाथ धोया, नहाया है, फ्रेश होकर साफ़ सुथरे कपड़े पहन के तो फिर हम लोग मगरिब के टाइम पहुँच गए थे मस्जिद नबवी, और फिर हम लोगों ने अपनी मगरिब की नमाज़ अदा की है। मैं कहती हूँ जिस तरह ही मैंने नमाज़ अदा की है जमात के साथ, मैं रो के फुट के रो रही थी। मैं कहती हूँ फुट के रो रही थी, पता नहीं मुझे क्या हो यार। मक्का में अफरा तफरी है, लेकिन मदीना का मैंने सुना हुआ था बहुत पुरसकून जगह, ये है वो है। मैंने अपनी ज़ात से एक्सपीरियंस किया है, मैं अपने एक्सपीरियंस से तुम लोगों को बता रही हूँ। उधर की अजान में एक तहम्मुल है, एक पीस है, उधर के लोगों में, इवन के मतलब लोग पे सड़क पे जो चल रहे हैं, जो मस्जिद नबवी में जा रहे हैं, आ रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, पूरी अवाम मैं कहती हूँ तसल्ली से जा रही है, आराम से जा रही, पेशेंस, हर बंदे में एक पेशेंस, पीस एंड क्वाइट और काम है। मैं कहती हूँ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और मस्जिद नबवी को इतनी कोई खूबसूरत है, मैं कहती हूँ मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं इधर खड़ी हूँ, इधर नमाज़ पढ़ रही हूँ इन छतरियों के नीचे। बहुत ही खूबसूरत जगह है, बहुत खूबसूरत जगह है। मैंने सुना ही था कि मदीना आके लोग रोते हैं, जाते हुए रोते हैं, लेकिन मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है कि मैं उधर खड़ी हुई हूँ जमात के साथ, मैंने नमाज़ नीती है तो मेरे आंसू ही नहीं रुक रहे थे। मैं कहती हूँ जो मैंने एक्सपीरियंस किया है ना
اللہ تعالیٰ سب کو ایکسپیرینس کرائے, سب کے نصیب میں ادھر بھی آنا لکھ دے, جو دیکھنے والے ہیں سب کے نصیب میں اللہ تعالیٰ مکہ اور مدینہ آنا لکھ دے, آمین. اچھا, تو میں اب آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ ریاض الجنہ جانے کا کیا پروسیجر ہے, کیسے جاتے ہیں. پہلے تو ہوتا تھا نا کہ آپ لوگ آؤ, آرام سے چلے جاؤ, آرام سے مطلب ادھر بیٹھو, نفل پڑھو, جو مرضی کرو. لیکن یہ ہوتا تھا کہ عورتوں کا سیکشن یہی سنا تھا کہ تکم شاہی ہوتی ہے, اوپر نیچے عورتیں آتی ہیں, اور اوبیسلی فوتگیاں میں کافی زیادہ ہو جاتی تھی. لیکن اب یہ سین نہیں ہے, آپ اپنی مرضی سے نہیں جا سکتے. اچھا, ابھی نا سعودی گورنمنٹ نے نسک ایپ NUSK کے نام سے جو ایپ لانچ کی ہے نا, اس کے اوپر آپ جائیں, آپ ڈاؤن لوڈ کریں پہلے اپنے اسمارٹ فونس پہ, پھر اس کے بعد آپ اپنی ID اس پہ بنائیں, اپنا پاسپورٹ وغیرہ جو بھی آپ کا اقامہ وغیرہ ہے وہ آپ ڈالیں, اور اس کے بعد پھر آپ ریاض الجنہ کی اپائنٹمنٹ اس پہ بک کر سکتے ہیں. پہلے جس طرح تھا نا کہ کھلم کھلا آپ جا سکتے ہو آرام سے, لیکن آرام سے کیا اوپر نیچے ہو کے عورتیں ڈیتھس ہوتی تھی اوبیسلی, لیکن ابھی آرام سے آپ جا سکتے ہو کیونکہ اوبیسلی آپ کا ٹائم سلاٹ بک ہوتا ہے آپ کی ایپ کے اوپر, آپ ان کو شو کرو اور اس کے بعد کیو سسٹم ہوتا ہے. لیکن لیڈیز کے لیے عشاء کے بعد ہوتا ہے, میں بھی عشاء کے بعد گئی تھی. عشاء کے بعد آپ کا وہ ڈورز کھولتے ہیں, آپ کا کیو سسٹم ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر آپ کا جو نمبر آتا ہے جس حساب سے پھر وہ آپ کو اندر جانے. آئی تھنک لیڈیز کا ایک فجر کے بعد کا ٹائم ہوتا ہے اور ایک عشاء کے بعد کا ٹائم ہوتا ہے. تو میں تو عشاء کے بعد کے ٹائم پہ گئی تھی, اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ 12 سے 1 بجے یا آئی تھنک 1 سے 2 بجے کے درمیان رات کو گئے تھے سیکنڈ ڈے. اور عشاء کے بعد جو لیڈیز کا ٹائم ہوتا ہے نا وہ آئی تھنک 11:30 تک ہوتا ہے. اچھا, بہت سارے لوگ نا فراڈ سسٹم کر کے بھی چلے جاتے ہیں, تکا لگا کے بھی چلے جاتے ہیں, کچھ کا تکا لگ جاتا ہے اور کچھ کو وہ یلا کر کے نکال دیتے ہیں. تو یہ نہ سوچیے گا کہ آپ جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے, یا جو بھی جس طرح بھی, ٹھیک ہے, یہ سب لک کی بات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کی قسمت میں لکھا ہے تو اب ایسے نہیں تو ویسے صحیح, ویسے نہیں تو ویسے صحیح, یہ سب قسمت کا کھیل ہے بھائی. بہت سارے مرد حضرات کو بھی میں نے نکلتے ہوئے دیکھا ہے, بہت ساری عورتوں کو بھی میں نے نکلتے ہوئے دیکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے سب کے نصیب میں جانا کرے, آمین سم آمین یا رب العالمین. میں یہی دعا کرتی ہوں. ایپ سسٹم میں نا کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو اپائنٹمنٹ نہیں بھی ملتی, مطلب ہم لوگ کو لاسٹ منٹ پہ ملی ہے, میرے ہسبینڈ اور ہم سارے ٹرائی کر رہے تھے, تو ہمیں نیکسٹ منتھ کی مل رہی تھی. تو لاسٹ منٹ پہ لک ایسی ہوئی کہ الحمدللہ سے مل گیا ٹائم, تو ہم لوگ چلے گئے الحمدللہ سے. پھر اگین وہی والی بات آ جاتی ہے کہ اگر آپ کے نصیب میں ہے تو پھر آپ نے جانا تو ہے, دانا پانی لکھا ہے, قدم دینے ادھر تو جانا ہے آپ نے. اچھا یار, ایک اور میں بات ایڈ کرنا چاہتی ہوں سب لیڈیز کے لیے. اگر آپ کا عشاء والا ٹائم ہے نا, تو مجھے ریکمینڈ کیا گیا تھا, ادھر میری بہت پیاری فرینڈ بن گئی, میں نام نہیں لوں گی, لیکن یہ کہ اس کو پتہ چل جائے گا, وہ میرے ولاگس دیکھتی ہے, اس کو پتہ چل جائے گا. تھینک یو سو مچ یار, تم نہ ہوتی تو آج میں اندر نہ جا. مجھے گائیڈ کیا تھا کہ صبا تم جو نا عشاء کا سلام ادھر پھیرو گی, اگر تم نہ پھیری تو تم لیٹ ہو جاؤ گی. تو میں نے اس کی بات مانی, میں نے مغرب پڑھی ہے, بچے اپنے چھوڑے ہیں اندر, اور پھر میں بھاگی ہوں. میں نے کہا تم لوگ اپنے ڈیڈی کو ملنا, کیونکہ اوبیسلی مردوں کا اور عورتوں کا سیکشن سپریٹ مسجد نبوی میں, کعبہ والا بالکل بھی سین نہیں ہے. تو یہ جی اندر سے روضہ رسول جدھر ہم لوگ پہنچ چکے ہیں, تو اس بندی نے مجھے کہا تھا کہ تم عشاء کا سلام ادھر پھیرو. تو میں آپ لوگوں کو بھی ریکمینڈ کروں گی, اگر آپ لوگوں کا عشاء کا ٹائم ہے تو آپ لوگ عشاء کا سلام ادھر پھیریں اور فٹافٹ سے کیو میں لگ جائیں, کیونکہ انتہا کا رش ہوتا ہے, کیو سسٹم ہوتا ہے. میں کچھ بندیوں میں سے پہلے آ چکی تھی, 15 سے 20 بندیاں جو تھی نا ان کے آگے میں کھڑی ہوئی تھی. تو الحمدللہ میں فٹافٹ سے نفل وغیرہ پڑھ کے فارغ ہو چکی تھی, اور میرے بعد بھی دیکھیں کتنا رش تھا. آپ لوگوں کی سوچ ہے, تو اگر تو ہو سکے تو آپ لوگ عشاء کا سلام ادھر ہی پھیریں, مطلب نماز پڑھ کے فٹافٹ سے آپ لوگ بھاگیں بیریئرز کی طرف, اور ادھر آپ کیو میں کھڑے ہو جائیں. میں تو یہ ریکمینڈ کروں گی کیونکہ یہ میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے, اور جب میں باہر نکلی ہوں میں کہتی ہوں اتنی لمبی کیوز تھی کہ آپ لوگوں کی سوچ ہے. اچھا یار, یہ نہ سوچیے گا کہ آپ کی اپائنٹمنٹ بک ہے تو آپ لوگوں کو اندر جانے دیں گے, جانے دیتے ہیں, لیکن اگر اندر بندیاں یا بندے زیادہ ہو چکے ہوں تو وہ آپ لوگوں کو واپس بھیج دیتے ہیں کہ کل آؤ یا اگلی ٹائمنگ پہ آؤ. یہ نہ سوچیے گا کہ اسی ٹائمنگ پہ آپ کو اندر جانے دیں گے, کیونکہ اکثر لوگوں کو میں نے ان کو دیکھا ہے کہ واپس بھیجتے ہیں کہ آپ لوگ اگلی ٹائم پہ آنا. تو تھوڑا بہت بندہ ڈس اپوائنٹ نہ ہو تو آپ لوگ نا تھوڑا بہت مشقت کر کے ان گیٹس پہ پہلے ہی پہنچ جائیں. تو میں کہتی ہوں جب میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ادھر پہنچ گئی ریاض الجنہ اندر پہنچی, تو مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں کہاں کھڑی ہوں یار, میری کیا اوقات ہے اور میں کدھر کھڑی ہوں. پھر میں نے جی 2 نفل ادا کیے, پھر اس کے بعد میرے پیچھے بھی بہت رش تھا. میں کہتی ہوں یہ میرے ہسبینڈ نے مجھے تاکید کی تھی کہ تھوڑا بہت بندے میں گریڈ آ ہی جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. کعبے میں بھی انہوں نے بولا تھا اور مدینہ میں بھی انہوں نے بولا تھا, اور میں آپ لوگوں کو یہ آگے بات بتانا چاہتی ہوں کہ دوسروں کو بھی موقع دے. اگر آپ نے کر لیا ہے, دعا کر لی ہے, نماز پڑھ لی ہے, نفل پڑھ لی ہے, تو دوسروں کو موقع دے, وہ بھی کوئی دعا کر سکے. کیا پتہ ان کی دعا قبول ہو اور آپ کو بھی ثواب مل جائے, کوئی پتہ تھوڑی لگتا ہے ہم لوگوں کو. تو یہ ہے کہ دوسروں کو وہ موقع دیں, کیونکہ میرے ہسبینڈ کہتے تھے اس طرح گناہ ملتا ہے تم لوگوں کو, تو مجھے تو اتنا خوف آ رہا تھا اس کے بعد. تو میں آپ کو بھی ریکمینڈ کروں گی کہ دوسروں کو بھی موقع دیں. اور ریاض الجنہ دنیا کے اوپر جنت کا ایک حصہ ہے. میں کہتی ہوں جنت کا ایک حصہ ہے. مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں ادھر ہوں اور ادھر میں نفل پڑھ رہی ہوں. اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول فرمائے, میرے نفل قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ سب دیکھنے والوں کو ادھر لے کے آئے, آمین ثم آمین یا رب العالمین. ادھر جی ان لوگوں نے بیریئرز لگائے ہوئے تھے, اور میں نے تھوڑی سی کلپس ریکارڈ کر لی اپنی میموری کے لیے. یہ ہے جی دروازہ جو اندر کو جاتا ہے, اور میں کہتی ہوں بہت زیادہ کوئی رونگٹے کھڑے کرنے والا میرے لیے مومنٹ تھا یہ. ہم شور کے جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے بھی ہوگا, کیونکہ میں نے تو پہلی دفعہ زندگی میں دیکھا تھا اور اتنا کلوزلی دیکھا. تو میں کہتی ہوں بس میرے منہ سے درود شریف ہی تھا, اور پورا ٹائم درود شریف پڑھتی رہی ہوں, اور میرا منہ اتنا ڈرائی ہو چکا تھا جب میں گیٹ سے باہر نکلی ہوں کہ آپ لوگوں کی سوچ. اچھا مجھے بعد میں یہ بات پتہ چلی کہ اگر آپ روزہ رسول میں 2 نفل ادا کرتے ہیں نا تو آپ کو 2000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے. میں کہتی ہوں وہ ہرا ہرا قالین اور یہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور اوپر سے میں کہتی ہوں میرے ادھر پڑے ہوئے 2 نفل,
اور میں کہتی ہوں ادھر پڑھی ہوئی دعائیں میری کی ہوئی اللہ تعالیٰ سب قبول کرے، اور یہ جنت کا ایک ٹکڑا دنیا میں ہے. میں کہتی ہوں میں بہت لکی فیل کر رہی ہوں. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول فرمائے، میرے گناہ معاف فرمائے، اور جتنے بھی دیکھنے والے ان سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.